بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد وعلیٰ آل محمد. آج 17 اکتوبر 2019 اور جمعرات کا دن ہے. آج ہم آسمانی کونسل پہ ستاروں کی پوزیشن دیکھتے ہیں کیا ہیں. ہمارے سامنے نصف شب ایک منٹ کا دائچہ ہے اسلام آباد کا، اس میں طالع برج سرطان 10 درجے طلوع ہے. تیسرے گھر میں شمس اور مریخ ہیں، شمس 28 درجے پہ اور مریخ 14 درجے پہ، اور مریخ یہاں پہ غروب ہے. تیسرا گھر برج سنبھلا اور چوتھا گھر برج میدان، اس میں عطارد 23 درجے پہ اور زہرہ یہاں پہ 15 درجے پہ مقیم ہے. تو یہ بڑا اچھا ایک یوگ لگا ہوا ہے، راج یوگ لگا ہوا ہے، ملاویہ یوگ لگا ہوا ہے. جو بہن بھائی خرید و فروخت کرنا چاہتے ہیں، اپنی زمین جائیداد اور پراپرٹی کی، نئی گاڑی لینا چاہتے ہیں، گھریلو تزئین اور آرائش چاہتے ہیں، تو ان کے لیے آج کا دن بہت ایک اچھا دن ہے. قمر زائچے میں 11ویں گھر میں 1 درجے پہ ہے، اور 5ویں گھر میں ہم اس کے مقابل مشتری برج عقرب میں 26 درجے پہ، اور 6ٹے گھر میں زحل 20 درجے پہ، اور کیتو یہاں پہ 17 درجے پہ، اور مقابل 12ویں گھر میں راہو 17 درجے پہ مقیم ہے. تو یہ تھی آج کی ستاروں کی پوزیشن آسمانی کونسل پہ. اب ہم دیکھتے ہیں کہ آسمان پہ آج کون کون سی نظرات بننے جا رہی ہیں. 17 اکتوبر کو ہم دیکھتے ہیں کہ آسمان پہ ستاروں کی جو نظرات بننے جا رہی ہیں، اس میں اگرچہ آج کوئی ایسی خاص اہم اس میں نظر قائم نہیں ہو رہی، چونکہ ہم 17 کواکب کے ساتھ یورانس نیپچون پلوٹو کو بھی لے رہے ہیں، تو آج 17 اکتوبر کو کوئی ایسی خاص نظر قائم نہیں ہے. اس وجہ سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ آج کا دن ملا جلا ہے. آسمانی کونسل پہ جو ستارے مقیم ہیں، اس سے ہم نے آج کے لکی نمبرز نکالے ہیں آپ کے لیے. لکی نمبرز 1, 2, 3, 6 اور 9 لکی نمبرز ہیں. آپ انہیں انٹرنیشنل لاٹریز پرائز باؤنڈس پہ، اور وہ بہن بھائی جو دنیا کے کسی بھی ملک میں رہتے ہیں اور لاٹریز خریدتے ہیں، تو ان نمبرز کو الٹ پلٹ کر کے استعمال کر سکتے ہیں. اور آج کے دن کا جو مفرد نمبر بنتا ہے وہ 3 ہے، تو اس نسبت سے میں نے جو آپ کے لیے اسمیات میں نکالا ہے، یہ یا فتح ہے کھول دینے والا. اللہ تعالیٰ آپ کی تمام گرا پریشانیاں کھول دے، آپ کا رزق کھول دے. تو اس یا فتح کو آپ 489 479 دفعہ، اول آخر 11 11 مرتبہ، 499 دفعہ اول آخر 11 11 مرتبہ درشی پڑھ کے کسی بھی نماز کے بعد یا تہجد کی نماز کے بعد اگر آپ دعا کریں تو یقیناً آپ کو فیض ملے گا، اور آج کے دن کو آپ ایک خوبصورت دن بنا سکتے ہیں. جہاں آپ اپنے لیے دعائیں کریں، ہم التماس کریں گے کہ پاکستان کے لیے بھی دعا کریں، پاکستان سے باہر رہنے والے بہن بھائیوں کے لیے بھی دعا کریں، اور خصوصاً جو ہمارے مظلوم کشمیری بہن بھائی ہیں اور جن پریشانی مصائب سے وہ گزر رہے ہیں، ان کی پریشانی جلد دور ہو جانے کے لیے اور ان کی زندگی میں سکھ آ جانے کے لیے، کہ وہ اپنے جنت نظیر ملک میں آزادی سے رہیں، ان کے لیے دعا کرنا نہ بھولیے گا. اب آپ سے اجازت چاہیں گے اور بشرط زندگی، کل میں آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گا. خدا حافظ.